I'm hey. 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 ہنڈریڈ اس کے اندر اس نے سو ایسی شخصیتوں کو نکالا یعنی حضرت سے لے کر کے اب تک جو بھی سو ایسی ہتھی ہیں جو اپنے زمانے میں معزز باوقار گزری ہیں ان سب کو اس نے چھاٹا اور دیکھا کہ کون سب سے زیادہ باوقار ہے باعزت ہے تو ان سو کو چھاٹنے کے بعد ان سب میں پہلے نمبر پہ اس نے کس کو رکھا ہم سب کے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو وہ کون ہے ایک نان مسلم مائیکل ہارٹ جس کا نام ہے کہ عیسائی غیر مذہب کا لیکن وہ سب سے پہلے نمبر پر ہم سب کے آقا پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھ رکھا ہے اور کیوں رکھا ہے اس سے پوچھا کہ تم نے سب سے پہلے نمبر پر آخر ان کو کیوں رکھا اور بھی بہت اچھی اچھی شخصیتیں گزری ہیں کہ گوتم بدھ اور بھی بہت سے نام ہے اس میں ہنڈریڈ آدمی ہیں اس میں گوتم بودھ کا نام بھی آتا ہے حضرت آدم کا نام بھی آتا ہے حضرت عمر کا نام بھی آتا ہے لیکن سب سے پہلا نمبر جو آتا ہے وہ ہم سب کے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ہے اس سے پوچھا گیا کہ تم نے سب سے پہلے علماء کے مطابق حکومت اسلامی کے مطابق اور قانون اسلام کے مطابق ہمارا مذہب یہ کہتا ہے کہ ہم کسی مذہب کو برا نہ کہیں اور کسی کے بھی مذہبی رہنما کو برا نہ کہیں ہمارا مذہب یہ کہتا ہے ہمارے پیغمبر پیس با پونم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی ارشاد فرمایا ہے اور یقیناً جب ہم کسی کے مذہب کو یا کسی کے مذہب کے رہنما کو برا کہیں گے خامیاں نکالیں گے تو یہی بیان کیا گیا کہ وہ یقیناً ہمارے مذہب کو یا ہمارے مذہبی رہنماؤں کو برا کہا جائے گا لیکن ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کل برداشت کی گئی ہے نہ آج برداشت کی جائے گی اور نہ آنے والے وقت میں برداشت کی جائے گی ہمارے نوجوان اگرچہ اپنے علم و عمل میں کیسے بھی ہوں لیکن پیارے آقا علیہ السلام کی شان میں ذرہ ریزہ بھی گستاخی برداشت نہیں کریں گے یہ سب روڈ پر نکل آئیں گے اور روڈ پر نکل آنے کے بعد بہت ہی امن و امان کے ساتھ میں جیسا کہ آج پیغام پیش کر رہے ہیں آئندہ بھی انشاءاللہ تبارک و تبارک اسی طرح عشق رسول کی چاشنی کا اظہار کرتے رہیں گے انشاءاللہ تو میں حکومت وقت سے گزارش کروں گا بہت ہی امن و امان کے ساتھ میں کہ جو رامگیری مہاراج نے یہ گستاخی کا مظاہرہ کیا ہے بیسے بہت سے دلائل ہیں ہمیں دینے کے لیے انہوں نے کہا کہ بولے صاحب وہ پیغمبر اعظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو ہے وہ اتنے وقت میں کم وقت میں جو ہے شادیاں کی تو یہ ہمارا اپنا مسئلہ ہے ہمارا اپنا مذہب کا ہمارے دھرم کا دھرمی مسئلہ ہے کسی بھی طرح کا کوئی ادھارہ ان کا کہنا اب یہ ہے کہ یہ میں نے ادھارہ دے دیا تھا بنگلہ دیش کی بات چل رہی تھی بنگلہ دیش کی بات کرنے کی بھی ہندوستان میں ضرورت کیا ہے

ಇಸ್ಲಾಂ ಧರ್ಮದ ಬಗ್ಗೆ ಅವರಿಗೆ ಮಾತಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಏನು ಹಕ್ಕಿದೆ ಅವರ ಧರ್ಮ ಅವರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಧರ್ಮ ನಮಗೆ ಸ್ವತಂತ್ರವಾಗಿ ಬಾಳುವ ಹಕ್ಕನ್ನು ನಮಗಿದೆ ಯಾಕೆ ನಮಗೆ ಅಡ್ಡುಪಡ್ತಾರೆ ಯಾಕೆ ನಮಗೆ ಕಿರುಕುಳ ಕೊಡ್ತೀರ ಇದನ್ನ ತಡೀಬೇಕು ಯಾವ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಯಾವುದೇ ಧರ್ಮಕ್ಕೆ ಇನ್ನೊಂದು ಧರ್ಮ ಅವರನ್ನು ಪ್ರಚೋದನೆಗಾಗಿ ಹಾಗೂ ಅವಳನಗಾಗಿ ಹೇಳಿಕೆಯನ್ನು ಕೊಟ್ಟು ನಮ್ಮ ಸಹ ಬಾಳ್ವೆಯಲ್ಲಿ ಏನು ಗೋಡೆಯನ್ನು ತಂದಿಟ್ಟಿರ್ತಾರೋ ಆ ಗೋಡೆಯನ್ನು ಹೊಡೆದು ಪರಸ್ಪರ ಜಗಳಾಡ್ಕೊಂಡು ಸಾಯಬೇಕು ಈ ಒಂದು ಘಟನೆ ಇಡೀ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದ ಭಾರತೀಯ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯದವರಿಗೆ ನೋವನ್ನು ಉಂಟು ಮಾಡಿರುತ್ತೆ ಆದ್ದರಿಂದ ಇಡೀ ಮುಸ್ಲಿಂ ಸಮುದಾಯ ತೀವ್ರವಾಗಿ ಅವರ ಮಾತನ್ನು ಖಂಡಿಸುತ್ತದೆ ಈ ನಮ್ಮ ಭಾರತ ದೇಶ ಸಾರ್ವಜನಿಕರ ಶಾಂತಿಯ ತೋಟ ಲಕ್ಷಾಂತರ ಜಾತಿ ಧರ್ಮಗಳ ಧರ್ಮ ಅಂದ್ರೆ ಏನು ಪ್ರೀತಿ ಪರಸ್ಪರ ಸಾವ ಬಾಳಿಗೆ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಒಂದುಗೂಡಿ ಈ ದೇಶವನ್ನು ಕಟ್ಟಿ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಹೆಸರನ್ನು ನಮ್ಮ ದೇಶಕ್ಕೆ ತಂದು ಕೊಡಬೇಕು ಈ ಮಹಾಸ್ವಾಮಿಗಳು ಯಾಕೆ ಈ ಥರ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಅಂದ್ರೆ ಅಷ್ಟೊಂದು ನೀಚರಾಗಿದ್ದಾವ ಮುಸಲ್ಮಾನ ಮುಸಲ್ಮಾನರಿಗೆ ಸಂವಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಸಮಾನವಾದ ಹಕ್ಕಿದೆ ಇದು ಮೊಟ್ಟ ಮೊದಲ ಬಾರಿಗೆ ಅರ್ಥ ಮಾಡಬೇಕು ಈ ಒಂದು ಸರ್ಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತೇ ಇದೆ ಯಾವ ಕಾರಣಕ್ಕೆ ಈ ಪ್ರತಿಭಟನೆ ನಡೀತಾ ಇದೆ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಹೇಳಿ ಈ ಅವರ ಮಾತಿಗೆ ಖಂಡಿಸುತ್ತಾ ಅವರಿಗೆ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಿನ ಕಠಿಣ ಶಿಕ್ಷೆಯನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಕೊಡಬೇಕೆಂದು ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅವನಿಗೆ ಯಾವ ಕಾರಣಕ್ಕೂ ಸ್ಪೀಚ್ ಕೊಡಬಾರ್ದು ಆ ಅದು ಖಂಡಿಸ್ಬೇಕು